उमरू अय्यार और आसमानी महल का देव। इन दिनों गर्मियाँ बहुत पड़ रही थी। हर तरफ गर्म लूएं चल रही थी। रात को भी बहुत गर्मी होती थी, इसलिए उमरू को नीचे नींद नहीं आ रही थी। अचानक इसने सोचा कि आज छत पर जाकर सोता हूँ, शायद छत पर हवा चल रही हो। तो उमरू यार छत पर चला गया। वहाँ आज काफ़ी ठंडी हवा चल रही थी। उमरू ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और बिस्तर लगाकर सो गया और नींदों की वादियों में खो गया। अगले दिन सुबह वो उठा और करीबी पहाड़ी पर चला गया। पहाड़ी पर खड़ा होकर दूर दूर की वादियों का जायज़ा ले रहा था। अचानक इसको पहाड़ी रास्ते पर एक गाड़ी आती हुई नज़र आई। उमरू सोचने लगा कि ये कौन से लोग हो सकते हैं। उमरू वहाँ से जल्दी नीचे उतरा और गाड़ी का इंतज़ार करने लगा। गाड़ी बजाय इधर आने के दूसरी सिमत मुड़ गई। दूसरी तरफ जंगल था। उमरू जल्दी से जंगल की तरफ भागा। जब वो लोग जंगल में पहुंचे तो वो लोग अपनी गाड़ी से नीचे उतर आए। इन लोगों के साथ एक खूबसूरत लड़की थी। उमरू ने इसे देखा और देखता ही रह गया। उमरू अचानक इनके सामने आ गया और वो लोग घबरा कर संभल गए तो उमरू की तरफ देखने लगे। उमरू ने गुस्से से, कौन हो तुम सब? उनमें से एक आदमी बोला, हम तुम्हारी तरह के इंसान हैं। उमरू मुस्कुरा कर बोला, वो तो ठीक है, लेकिन तुम लोग हो कौन? यहाँ क्या करने आए हो और आप लोगों का मकसद क्या है? वो आदमी सिगरेट लगाकर बोला कि हम लोग साइंसदान हैं और अपने तजर्बात के लिए यहाँ फ़िल्म बनाना चाहते हैं। उमरू बोला, फ़िल्म क्या होता है? वो आदमी मुस्कुरा कर बोला, भाई जिस तरह तुम चलते फिरते हो, हरकतें करते हो, वही हरकतें हम अपने कैमरे में बंद कर लेते हैं और फिर इसे स्क्रीन पर चलाकर वैसे ही देख सकते हैं। उमरू सोचकर बोला, ठीक है, लेकिन यहाँ पर कोई और गड़बड़ ना हो, मैं चलता हूँ। उमरू वापस चला गया और वो लोग अपने काम में मसरूफ़ हो गए। इधर उमरू अपने घर पहुँचा ही था कि शाम हो गई और सर्दी भी बढ़ रही थी। लिहाजा वो बिस्तर में लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा, मगर इसे नींद कहाँ आती। वो इधर उधर करवटें बदलने लगा। उधर साइंसदान लड़की रात के लिबास में कैंप से निकलकर इधर उधर टहलने लगी, क्योंकि आज चांदनी रात थी और वो चलते चलते कैंप से ज़रा दूर चली गई। अचानक एक तरफ से चीते ने इस पर हमला कर दिया। इसकी चीख निकल गई और चीखते चीखते एक घर की तरफ भागने लगी, जो कि उमरू अय्यार का घर था। चीखों की आवाज़ सुनकर उमरू अय्यार बाहर निकल आया और एक लाठी के साथ उमरू ने उस चीते को मारा और उसे डरा कर भगा दिया। लड़की ने इसका शुक्रिया अदा किया और फिर उमरू अय्यार उसे कैंप में वापस छोड़ आया। लड़की को वापस कैंप में छोड़कर उमरू अय्यार वापस अपने घर की तरफ चल पड़ा। रास्ते में चलते चलते उसने देखा कि एक बहुत बड़ा सा साया उसके आगे आकर खड़ा हो गया है, जो आहिस्ता आहिस्ता उमरू अय्यार के पास आने लगा और एक बड़े से देव की शक्ल इख्तियार कर गया। उमरू इसे देखकर हक्का बक्का रह गया। उमरू इससे पूछने लगा, कौन हो तुम? क्या चाहते हो मुझसे? देव ने जवाब दिया, मैं एक आसमानी महल का देव हूँ। इस देव की शक्ल बहुत डरावनी थी। सर पर 2 सींग थे और जगह जगह आंखें बनी हुई थी। देव का सर गंजा था। इसने अपनी खतरनाक शोले बरसाती हुई आंखों से उमरू को देखा। देव ने उमरू को बालों से पकड़कर उसे ऊपर उठा लिया। उमरू के सर के बाल निकल गए और उमरू नीचे गिर गया। उमरू जोर जोर से चिल्लाने लगा, क्या चाहते हो मुझसे? देव बोला, मैं तुम्हें आसमानी महल पर ले जाने आया हूँ। यह सुनकर उमरू अय्यार बोला कि तुम क्यों मुझे आसमानी महल पर ले जाना चाहते हो? उमरू के इस सवाल का देव ने कोई जवाब ना दिया। देव ने उमरू को हाथ से पकड़ा और आसमान की तरफ उड़ने लगा। उमरू बोला, भाई तुम कितने अच्छे हो, शायद तुम मुझे आसमानी महल की सैर कराना चाहते हो। हाय मेरे अल्लाह, कितना खूबसूरत होगा वो आसमानी महल। उमरू अपने दिल ही दिल में सोचने लगा, मैं वहाँ मटक मटक कर सैर करूँगा। वहाँ के सब देव मेरे कदमों में बिछ जाएंगे। उमरू ने फिर से देव से पूछा, बताओ ना, मुझे क्यों आसमान के महल में लेकर जा रहे हो? देव गुस्से से बोला, मैं तुम्हें आसमानी महल की सैर करवाने नहीं ले जा रहा,
بلکہ تمہاری قربانی دینے کے لیے لے جا رہا ہوں۔ کیا تم مجھے اپنے دیوتا پر قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہو؟ امرو بولا۔ دیو بولا، ہاں، ہمارا دیوتا انسانوں کی قربانی بہت پسند کرتا ہے اور ہمیں اطلاع ملی ہے کہ تم بہت اچھے انسان ہو۔ امرو ڈرتے ہوئے بولا، ارے بھائی، میں کوئی اچھا انسان نہیں ہوں، تمہیں کوئی غلط اطلاع ملی ہے، جاؤ کسی اچھے انسان کو تلاش کرو اور مجھے چھوڑ دو۔ دیو غصے سے بولا، بہت سوال مت کرو۔ امرو کے بہت سوال کرنے پر دیو نے اسے ٹانگوں سے مضبوط طریقے سے پکڑ لیا۔ امرو کو اپنی ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ امرو غصے سے بولا، چوہے کی اولاد، کیوں مجھے لنگڑا کرنے پر نکلے ہوئے ہو؟ میری ٹانگیں چھوڑ دو ورنہ میں تمہارا تربوز جیسا سر پھاڑ دوں گا۔ لیکن امرو کی ان دھمکیوں کا دیو پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ اپنے سفر میں آگے بڑھتا رہا۔ آخر کار وہ ایک بہت بڑے آسمانی محل میں اتر گیا۔ محل کیا تھا؟ ایک بہت بڑا قلعہ تھا۔ محل میں ہر طرف بڑے بڑے باغات، درخت اور پرندے موجود تھے۔ ایک طرف ایک بہت بڑی اور عالی شان عمارت کھڑی تھی۔ دیو امرو کو لے کر اس عمارت کی طرف بڑھنے لگا۔ امرو کو یقین ہو گیا کہ اب یہ دیو اس کو اپنے دیوتا پر قربان کر دے گا۔ محل کے دروازے پر 2 پہرہ دار پہرہ دے رہے تھے۔ دیو کو دیکھتے ہی پہرہ داروں نے رستہ چھوڑ دیا۔ دیو امرو کو لے کر ایک بہت بڑے کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس کمرے میں بہت زیادہ روشنیاں جگمگا رہی تھیں اور امرو کی آنکھیں روشنیوں کی وجہ سے بند ہو گئیں۔ کچھ دیر بعد امرو کی آنکھیں آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہو گئیں اور دیکھنے کے قابل ہو گئیں۔ اس کے سامنے ایک بڑا سا تخت تھا جس کے اوپر ایک بہت خوفناک سا دیو بیٹھا ہوا تھا اور جس کے سر پر سینکڑوں ہیروں سے بنا ہوا ایک بہت بڑا تاج تھا۔ امرو کو پکڑ کر لانے والے دیو نے کہا، سردار، یہی ہے امرو عیار، میں اسے بڑی آسانی سے پکڑ لایا ہوں۔ سردار نے امرو پر ایک نظر ڈالی اور بولا، امرو کو شاخی باغ میں لے جا کر باندھ دیا جائے۔ اب امرو کے چہرے پر اطمینان تھا کیونکہ اس نے بند ہونے سے قبل زنبیل سے سنگ سلیمانی نکال کر اپنی مٹھی میں دبا لیا۔ جب دیو واپس محل کے اندر چلا گیا تو امرو نے سنگ سلیمانی سے رسیوں کو رگڑنا شروع کر دیا جس سے ساری رسیاں ٹوٹ گئیں۔ اب امرو سوچنے لگا کہ ان دیو کے سردار سے کس طرح نپٹا جائے۔ آخر امرو نے اپنے ذہن میں ایک ترکیب سوچی۔ وہ شاہی محل کی طرف چل پڑا۔ محل کے قریب پہنچ کر امرو ایک درخت کے نیچے چھپ گیا کیونکہ سامنے پہرہ دار محل کے دروازے کے سامنے پہرہ دے رہے تھے۔ امرو نے زنبیل سے تیر کمان نکالا اور پہرہ داروں کو نشانہ بنا کر انہیں وہیں مار ڈالا۔ تیر کے لگتے ہی ایک پہرہ دار جو ایک دیو تھا چیخ مار کر زمین پر گر گیا اور مر گیا۔ دوسرا دیو گھبرا کر اپنے ساتھی کی طرف بڑھا اور اس کا جائزہ لینے لگا۔ اسی لمحے امرو نے زنبیل سے تلوار نکالی اور درخت کی اوڑ سے نکل کر اس کی طرف بڑھا۔ امرو نے تلوار دیو کی گردن میں رکھی۔ دیو امرو کو دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا اور بولا، تم یہاں کیسے؟ امرو بولا، ہاں، تمہارا ساتھی میرے ہی ہاتھوں سے مرا ہے اور اگر تم مرنا نہیں چاہتے تو میری بات کا درست درست جواب دینا۔ پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ دیو نے خوف سے تھر تھراتے ہوئے کہا۔ امرو نے پوچھا، تمہارے سردار کو مارنے کا کیا راز ہے؟ دیو چند لمحے خاموش رہنے کے بعد بولا، بڑے دروازے کے ساتھ ہی دائیں طرف نیچے ایک تہہ خانہ ہے، لیکن اس کے دروازے پر ایک بڑا سا تالا لگا ہوا ہے جو کسی سے نہیں کھلتا۔ اگر تم اس تالے کو کھول کر تہہ خانے میں چلے جاؤ تو تمہیں تہہ خانے کے اندر ایک پنجرہ نظر آئے گا جس میں ایک طوطا بند ہے، بس اسی طوطے میں سردار کی جان ہے۔ دیو نے بس اتنا ہی بتایا۔ امرو نے اس کی گردن کاٹ دی اور آگے بڑھنے لگا۔ امرو بہت کوشش کے بعد آخری دروازے تک پہنچ ہی گیا۔ امرو نے تلوار کی مدد سے اس دروازے کا تالا توڑا اور اندر چلا گیا۔ اندر داخل ہوتے ہی امرو کی نظر اس پنجرے پر پڑی جس میں ایک سبز اور سرخ رنگ کا طوطا بند تھا۔ امرو نے پنجرہ کھول کر طوطے کو باہر نکال لیا اور طوطے کی گردن اور ٹانگیں کاٹ ڈالی۔ ادھر امرو نے طوطے کی گردن اور ٹانگیں کاٹیں، ادھر دیوتا زمین پر گر کر ڈھیر ہو گیا اور مر گیا۔ امرو نے باہر آ کر
دیو کا تاج اٹھایا اور اپنی زنبیل میں ڈال لیا۔ اسی لمحے ایک زور کا دھماکہ ہوا اور ہر چیز وہاں سے غائب ہونے لگی۔ اسی لمحے امرو کے سامنے ایک دیو حاضر ہو گیا۔ خوف سے بولا کہ سردار کیا چاہتے ہیں آپ؟ امرو بولا کہ تم بس مجھے زمین پر چھوڑ آؤ اور آج سے تم سب دیو آزاد ہو۔ یہ سن کر دیو بہت خوش ہوا۔ دیو نے امرو کو کندھوں پر بٹھایا اور زمین کی طرف روانہ ہو گیا۔ کچھ ہی لمحوں بعد امرو اپنے گھر کی چھت پر پہنچ گیا۔ دیو نے امرو کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ امرو نے اللہ کا شکر ادا کیا اور جا کر سو گیا۔ اگلی ہی صبح جو تاج امرو اپنے ساتھ لے کر آیا تھا اس کو بازار میں بیچ دیا۔ یہ ہیروں کا تاج بیچ کر جو پیسے امرو کو ملے ان میں سے آدھے پیسے امرو نے غریبوں میں بانٹ دیے اور آدھے پیسے اپنے پاس رکھ لیے اور اپنی زندگی عیش و عشرت سے جینے لگا۔